गूंदा हुआ आटा तो खमीर हो जाएगा। इसे खमीर से बचाने के लिए इस पर घी लगाकर रख दें, फिर भीगे हुए कपड़े से इसे ढांक कर किसी ठंडी जगह पर रख दें। इससे खमीर नहीं पैदा होगा और इसकी पकाई हुई रोटी ताज़ा आटे जैसी लजीज होगी। खालिस लाल मिर्चें। घर में लाल मिर्चें पीसने का एक बेहतरीन तरीका ये है जिससे मिर्चों को पीसने से ना खांसी आएगी ना छींकें। खुश्क मिर्चें धूप में कुछ देर रखने के बाद जब इन्हें ग्राइंड करने लगे तो मिर्चें डालकर थोड़ा सा कुकिंग ऑयल डाल दें और फिर ग्राइंड करें। इस तरह आप घर में पिसी हुई खालिस मिर्चें तैयार कर सकते हैं। दांत के दर्द का इलाज। 1 गिलास नीम गर्म पानी में चुटकी भर नमक और 1 खाने का चम्मच गन्ने का सिरका डालकर दिन में कम से कम 2 मरतबा अच्छी तरह कुली करें। दांत का दर्द जाता रहेगा। प्याज की तेजी से महफूज रहें। प्याज को छील कर थोड़ी देर के लिए ठंडे पानी में रख दें, उसके बाद इसको काटें। इस तरह प्याज काटने के दौरान आंखों में आंसू नहीं आएंगे। कीमा की चर्बी। कीमा पकाते वक्त अगर इसमें चर्बी ज्यादा नजर आ रही है तो इसमें छोटी सी एक गाजर डाल दें। जब कीमा पक कर तैयार हो जाए तो इस गाजर को निकाल लें। इस तरह कीमा में ज्यादा चर्बी महसूस नहीं होगी। गरम तेल के छींटे। फ्राइंग पैन में मौजूद तेल अगर कोई चीज तलते वक्त उछल रहा है तो इसमें थोड़ा सा नमक डाल दें। तेल उछलना बंद हो जाएगा। चावलों के मुरमुरे बना लें। उबले हुए चावल बच जाएं तो किसी ठंडी जगह या फ्रिज में रख दें। दूसरे वक्त जब ताज़ा चावल पकाएं तो दूध या पानी डालने से पहले बासी चावल इसमें शामिल कर दें और फिर पानी निथार लें। इस तरह बासी चावल ताज़ा हो जाएंगे। ऐसा न करना चाहें तो चावलों को फेंकने की बजाय धूप में सुखा लें और साफ कर लें, फिर किसी एयर टाइट डब्बे में बंद कर लें। इन खुश्क चावलों को थोड़े से घी में तेज आंच पर तल लिया जाए तो मुरमुरे बन सकते हैं और नमक मिर्च और लीमू का रस अपनी पसंद के मुताबिक शामिल कर लें। मटर उबलते हुए पानी में उसके चंद छिलके डालने से रंगत और मिठास में इजाफा हो जाता है। थोड़े से पानी में सिरका मिलाकर सब्जी पर छिड़क दिया जाए तो सब्जी 1 हफ्ते तक ताज़ा रहेगी। हाथों से लहसुन, धनिये, प्याज और मिर्चों की बू दूर करने के लिए टूथपेस्ट हाथ पर मल कर धो लें। थके हुए पैरों को आराम देने के लिए नीम गर्म पानी में लीमू के चंद कतरे शामिल करके इसमें पाँव डबो दें। पनीर को ज्यादा दिन तक रखना। अगर पनीर को ज्यादा अरसे तक रखना हो तो उसके चारों तरफ नमक लगा दें। पनीर खराब नहीं होगा। हस्बे जरूरत काट कर और धोकर इस्तेमाल करें, लेकिन नमक लगाकर मलमल का कपड़ा जरूर लपेट दें। अक्सर आलू मीठे होने की वजह से सालन का जायका खराब हो जाता है। इसका आसान हल ये है कि मीठे आलू काट कर पकाने से पहले लहसुन, नमक और सिरका लगाकर 45 मिनट के लिए रख दें। पकने के बाद जायका बिल्कुल ठीक होगा। ऐसा गुड़ लें जो सफेद ना हो, ब्राउन या ब्लैक हो, यानी केमिकल से पाक हो। हर खाने के बाद थोड़ा सा यानी 1 बड़ी टॉफी के बराबर लेकर इसको मुंह में चूसते रहें, चबाते रहें। चंद दिन इसको करके देखें। जवानी, ताकत, आसाब, मैदा, आंतें, दायमी कब्ज, पुरानी तबखीर, मोटापा, बदहजमी, जिस्म का बढ़ना और आसाबी खिंचाव, इन सब का शाफी इलाज है। दूध जिस पतीली में गर्म करने के लिए रखती हैं उसको अच्छी तरह पहले धो लें और उसके चारों तरफ 1 चम्मच पानी डाल लें। फिर इसमें दूध डालकर उबाल लें। जब दूध में जोश आ जाए तो इसमें बेकिंग सोडा आधा चम्मच डालकर अच्छी तरह हिलाएं और 1 जोश और दे लें। इस तरह आपका दूध फ्रिज के बगैर कभी भी नहीं फटेगा और ना इसका जायका तब्दील होगा। इसके अलावा अगर इसमें किसी भी किस्म के कोई जरासीम हो गए तो वो भी मर जाएंगे और दूध आपकी सेहत के लिए सेहत बख्श हो जाएगा। फ्रिज के बगैर रखे हुए दूध को खराब होने से बचाने का एक और तरीका ये है, इसमें इलायची डालकर छोड़ दें। ये कभी खराब नहीं होगा। दूध को ठंडे पानी के बर्तन में रखने से भी ये खराब नहीं होगा। मर्दाना या जनाना बांझपन का इलाज। बाज आम खराबियों को दूर करके भी शादीशुदा जोड़े औलाद की खुशियां
حاصل کر سکتے ہیں۔ ثانوی یا بانج پن میں مبتلا ایک جوڑے کی 2 لڑکیاں ہیں جن کی عمریں بالترتیب 5 اور 7 سال ہیں، لیکن اب مزید بچے پیدا کرنے میں انہیں کامیابی نہیں ہو رہی تھی۔ خاتون نے بتایا کہ ہم مزید اولاد کے خواہش مند ہیں لیکن کامیابی نہیں ہو رہی۔ میں نے ان کو چند لیب ٹیسٹ کا مشورہ دیا۔ ٹیسٹوں میں چند چھوٹی چھوٹی خرابیاں آئی تھیں۔ ان کے لیے میں نے پرہیز اور احتیاط کے ساتھ ساتھ ایک سادہ سا نسخہ بھی تحریر کر دیا۔ تقریباً 2 مہینے علاج کے بعد کی گئی پریگننسی رپورٹ پازیٹیو آ گئی، الحمدللہ۔ اس کیس کا حوالہ دینے کا مقصد یہ بتانا ہے کہ کئی جوڑوں میں بعض چھوٹے چھوٹے پرابلم ہوتے ہیں، لیکن ان کا درست علاج نہ کروانے سے ایسے جوڑے اپنے مقصد کو پانے میں ناکام رہتے ہیں۔ بانج پن کے علاج سے پہلے یہ بات معلوم ہونی چاہیے کہ بانج پن کی وجوہات کیا کیا ہیں۔ ایک سروے کے مطابق دنیا بھر میں 10 میں سے 1 جوڑا بانج پن میں مبتلا ہے، یعنی اس قدرتی عمل کے لیے بے شمار افراد کو مشکلات کا سامنا ہے۔ نوجوان طبقے کے کئی افراد کو اپنے لائف سٹائل، فاسٹ فوڈ کی کثرت استعمال اور سافٹ ڈرنک کی بہتات کی وجہ سے وزن کی زیادتی کا مسئلہ درپیش ہے۔ غذائی بے اعتدالی، کیمیکل زدہ کھانے، ماحولیاتی آلودگی، برقی مقناطیسی لہروں کی کثرت وغیرہ سے بھی تولیدی صحت متاثر ہو سکتی ہے۔ دیر سے شادی کرنے والے مردوں میں بھی تولیدی صلاحیت میں کمی واقع ہو سکتی ہے۔ بڑھتی ہوئی عمر کے ساتھ ساتھ نطفہ کے معیار میں کمی واقع ہوتی جاتی ہے۔ حاملہ ہونے کے لیے ایسی خواتین جن کا حمل نہ ٹھہر رہا ہو وہ روزانہ درج ذیل اجزاء کا استعمال کریں۔ پپیتا کے بیج سکھا کر رکھ دیں۔ روزانہ 2 سے 3 مرتبہ ایک بیج کھائیں۔ حیض میں بند کر دیں۔ مولی کے بیج روزانہ صبح 1 گرام کھائیں۔ 1.5 کپ دودھ، 2 چمچ ادرک کا جوس، 1 چمچ شہد مکس کر کے روزانہ کھائیں۔ 2 اخروٹ اور 6 بادام کھائیں۔ پرہیز: پپیتا، اسٹرابیری، کلیجی، چکن۔ محفوظ کرنے کے قدرتی اجزاء: کھانے میں ڈالے جانے والا رنگ، کپڑوں سے ہیئر ڈائی کے داغ صاف کرنے کا آسان طریقہ۔ ایک پیالے میں برف والا پانی رکھیں اور ایک پیالے میں گرم پانی رکھیں، پھر ڈائی کے نشان کو پہلے ٹھنڈے پانی میں ڈپ کریں، پھر گرم پانی میں۔ دوبارہ یہ عمل دہرائیں۔ اس کے بعد بورک پاؤڈر اور گلیسرین ملا کر اس نشان پر لگا دیں۔ تھوڑی دیر بعد واشنگ پاؤڈر ڈال کر مل کر دھوئیں، نشان چلا جائے گا۔ پکوڑوں میں بیسن، دھنیا، مرچیں وغیرہ تو شامل کی ہی جاتی ہیں۔ اگر آپ اس کے ساتھ ساتھ سوجی یا چاول کا آٹا یا پھر کارن فلور پکوڑوں کے آمیزے میں شامل کریں تو پکوڑے کرسپی بنیں گے۔ یاد رہے کہ آپ کو پکوڑوں کے آمیزے میں ان تینوں میں سے کسی ایک اجزاء کا ہی انتخاب کرنا ہے۔ اس کے علاوہ ایک اور ٹپ یہ ہے کہ پکوڑوں میں سبزی جو بھی استعمال کریں اور پیاز کی مقدار زیادہ رکھیں، جبکہ بیسن بہت کم اور پتلا رکھیں، تو اس طرح بھی پکوڑے بہت کرسپی بنتے ہیں۔ قربانی کا گوشت جب گھر آئے تو بغیر دھلے گوشت میں آٹے کی بھوسی لگا کر رکھ دیں۔ تھوڑی دیر بعد اسے دھو لیں اور پکاتے وقت جب پانی کا استعمال کریں تو گوشت میں گرم پانی ڈالیں، اس سے گوشت جلدی گلے گا۔ نیم کے پتے ابال کر جہاں گرمی دانے ہوں وہ جگہ دھو لیں، گرمی دانے ختم ہو جائیں گے۔ دال کو کیڑوں سے بچانے کے لیے جس ڈبے میں دال ڈالیں اسے اچھی طرح سے صاف کریں اور دھوپ میں رکھ دیں، اور پھر ڈبے میں کاسٹر تیل کے چند قطرے ڈال دیں تو دال میں کیڑا نہیں پڑے گا۔ پٹھانی روٹی بنانے کے لیے گھی کی زیادہ مقدار کے ساتھ میدا گوندیں، اس کے بعد روٹی بیلیں اور اس میں پھر گھی لگائیں، پھر اس کو رول کریں جلیبی اسٹائل میں، پھر بیلیں، پھر تھوڑی سی گھی لگائیں، پھر اسی طرح رول کریں۔ اس طرح کرنے سے روٹی کے 7 سے 8 ورق بن جاتے ہیں، پھر توے پر سیکیں، پھر گھی کے ساتھ سینکیں، اور آپ خود حیران ہو جائیں گے جب آپ اسے توڑیں گے تو یہ اندر سے بہت سافٹ اور ذائقہ دار ہوگا۔ چاولوں کا پانی چہرے اور بالوں کی خوبصورتی بڑھانے کے لیے ایک آزمودہ نسخہ ہے۔ ماہرین کا کہنا ہے کہ چاولوں کا پانی چہرے کی خوبصورتی بڑھانے کے لیے اہم ترین اور سستا ترین جز ہے۔ صرف چاولوں کا پانی ہی نہیں بلکہ چاولوں کو ابال کر یا پیس کر انہیں کئی طرح کے فیس ماسک میں استعمال کیا جاتا ہے، اور چاول کو پیس کر اس میں شہد ملا کر وائٹننگ اسکرب بھی تیار کیا جاتا ہے۔ سب سے پہلے قالین پر اچھی طرح جھاڑو لگائیں اور پھر اس کو کھلے صحن یا چھت پر اچھی طرح پھیلا لیں اور ایک دن اس میں دھوپ لگائیں۔ اگلے روز 1 بالٹی نیم گرم پانی لیں اور اس میں سرف، سفید سرکہ، بیکنگ پاؤڈر،
لیمو کا رس اور تھوڑا سا شیمپو ڈال کر اچھی طرح مکس کر لیں۔ ایک بالٹی گرم پانی میں 4 چمچ ہائیڈرو آکسائڈ بازار میں آسانی سے دستیاب ہے شامل کریں، پھر اس میں ایک تولیے کو 5 منٹ کے لیے ڈبو دیں۔ اس کے بعد کپڑے دھونے والا سرف اس پانی میں مکس کریں۔ اب ان تولیوں کو پنکھے کے پروں پر رگڑیں، 5 منٹ تک رگڑیں، پھر صاف کپڑے سے پنکھے کو صاف کر لیں۔